مفید کلمات کے بعد میں بڑے ہی ادب احترام کے ساتھ جناب حضرت مولانا محمد شاہ نواز ندوی صاحب دامت پر اکادہ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور ہم کو اپنے قیمتی کلمات سے مستفید الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم واستنى بسنتهم واهتدى بهديهم وبارك وسلم تسليما كثيرا, كثيرا كثيرا أما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه وقال سبحانه وتعالى الرحمن علم القران خلق الانسان علمه البيان وقال سبحانه وتعالى واخي هارون وافصح مني لسانا فارسله معي لكي يصدقني اني اخاف ان يكذبون صدق الله العظيم مدرم صدر على قدر حضرات العلماء الكرام اور عزيز الطلبه ابھی آپ نے ماشاءاللہ بڑا پرمخ کتاب سنا اور قیمتی نصیحتیں قیمتی باتیں اور قیمتی مثالیں آپ کے سامنے پیش کی گئی چند باتیں میں اس موقعے پر آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ان پر آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے عزیز طلبہ یہ دور علم کا دور ہے اور یہ دور اختصاص کا دور ہے اس میں وہ انسان کامیاب ہے کامران ہے جو اپنے آپ کو اچھے سے اچھا بنا کر پیش کرے جو اپنی بات کو اچھے ڈھنگ سے اور اچھے اسلوب میں پیش کرے اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن پاک میں اس چیز کا تذکرہ فرمایا فرمایا الرحمن وعلم القرآن خلق الانسان علمه البیان رحمان وہ ہے جس نے قرآن سکھایا سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنی صفت رحمت کا تذکرہ فرمایا اور اس صفت رحمت کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی تعلیم کا ذکر فرمایا گویا کہ اللہ کی رحمت کا مفتضا یہ ہے کہ انسان قرآن پاک کو سیکھے اور اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کے بعد ذکر فرمایا تخلیق انسان کا فرمایا خلق الانسان علمه البیان اللہ تعالی نے انسان کو پیدا کیا اس کو بیان سکھایا اللہ تعالیٰ نے تخلیق انسان کا تذکرہ بعد میں کیا اور اس تعلیم قرآن کا تذکرہ پہلے کیا جس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان کا اصل مقصد یہ ہے کہ اسے قرآن پاک کی تعلیم حاصل ہو اور قرآن پاک کو اپنا دستور بنائے اور قرآن پاک پر وہ اپنی زندگی گزارے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے تخلیق انسان کا تذکرہ فرمایا اور تخلیق انسان کے بعد سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا علمہ البیان کہ اللہ نے اس کو بیان سکھایا بولنا سکھایا حضرت مولانا محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے زند میں یہ لکھا ہے کہ تحریر ہو یا تقریر ہو یا اپنی بات کو سمجھانے کے جو بھی انداز ہوں وہ سب بیان کے اندر شامل ہیں عزیز طلبہ آپ قرآن پاک پڑھیں گے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں گے تو آپ یہ بات دیکھیں گے کہ تمام پیغمبر علیہ السلام وہ فصیح و بلیغ تھے اور اپنی زبان کے ماہر تھے اپنے بافی زمین کو ادا کرنے کی بھرپور قدرت اور صلاحیت رکھتے تھے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا اِلَّا لَهُمْ اور ہم نے کسی پیغمبر کو نہیں بھیجا مگر اس کی قوم کی زبان میں تاکہ وہ ان کے لیے واضح کر دیں اس سے ہمیں خطابت کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بڑے فصیح تھے بلیغ تھے آپ کی زبان سے لوگ متاثر ہوتے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام میں بے شمار صحابہ فصیح و بلیغ تھے اپنی زبان کے ماہر تھے اپنے معافی ضمیر کو ادا کرنے کی قدرت اور صلاحیت رکھتے تھے ایک مرتبہ بن تمیم کے کچھ لوگ اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور ان کے ایک شاعر اپنے اشعار سنانے لگے ایک خطیب اپنا خطاب پیش کرنے لگے اور فخر کرنے لگے تو اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطیب کو کھڑا کیا جن کا نام تھا حضرت ثابت بن بن قیس بن شماس نے کھڑے ہو کھڑا جواب دو حضرت ثابت بن قیس بن شماس کھڑے ہوئے اور آپ نے تقریر فرمائی اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ وہ کھڑے ہوں اور اشعار سنائیں حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شاعر تھے آپ نے اشعار سنائیں تو بنو تمین کے وہ لوگ کہنے لگے اِنَّ خَطِيبَكَ اَخْتَبُ مِنْ خَطِيبِنَا وَشَاعِرُكَ اشعر من شاعرنا آپ کا خطیب آپ کا مقرر ہمارے خطیب سے اور ہمارے مقرر سے زیادہ مانی رہے اور بیان کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے وَإِنَّ شَاعِرَكَ کا اشعر و اور آپ کا شاعر ہمارے شاعر سے بڑا شاعر ہے عزیز بچوں عزیز طلبہ کتابت کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی ہوتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جب نبوت عطا فرمائی تھی تو آپ نے ایک دعا فرمائی اللہ تعالیٰ سے فرمایا وَاقِيْهَا رُونُ وَحَفْصَكْ مِنِّي لِسَانًا فَأَرْسِلُ مَعْ يَوْرِذَنِ يُصَدِّقُنِي اِنِّيَ خَابُ أَن يُكَذِّبُ اب نے فرمایا کہ میرے بھائی حارون مجھ سے زیادہ بیان کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور خسیل ہیں اے اللہ کو نبی بنا دیجئے میرے ساتھ بھیج دیجئے اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور حضرت حارون علیہ السلام کو منصب نبوت اور منصب رسالت سے سرپراز فرمائی اور ہمیں خطابت کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے ان دونوں باتوں سے ہوتا ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک بات یہ بھی ضروری ہے کہ جب بچے اور ہمارے یہ طلبہ جب بیان کرنا سیکھیں اور تقریر کرنا سیکھیں تو ان کی تقریر میں مواد ہو اور ان کا طرز و خوب سے خوب ہو مواد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کی تقریر میں جان ہو اور جان پیدا ہوتی ہے قرآن پاک کی آیتوں کے ذریعے سے تقریر میں جان پیدا ہوتی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے ذریعے سے اور ترس اسلوب بھی خوب سے خوب ہو بعض دفعہ ایک بات طالب علم پیش کرتا ہے وہ بات اچھی ہوتی ہے لیکن اس کا طرز اچھا نہیں ہوتا مثال کے طور پر آپ کے سامنے ایک مہمان آئے آپ نے ان کے سامنے کھانا پیش کیا تو آپ نے کہا کہ چونکہ آپ نے ہمیں پہلے بتایا نہیں تھا اس لیے سبزی یا حاضر آپ کے سامنے سے کھا لیجیے ایک طرز تو یہ اسی بات کو اگر ہم دوسرے انداز سے پیش کریں تو اس کا انداز یہ ہوگا چونکہ آپ بلا علم و اطلاع تشریف لائے اس لیے ماں ہزار آپ کے سامنے پیش خدمت ہے دیکھیے دو باتیں کہی گئی ہیں ایک ہی بات کہی گئی ہے لیکن ایک بات کے دو انداز ہیں ایک انداز بہت عامیانہ ہے جس کے اندر کوئی جان نہیں ہے بلکہ اچھا محسوس نہیں ہوتا سن کر اور ایک بات میں جان ہے اور اچھا انداز ہے سامنے والے کو سن کر خوشی ہوتی ہے تو عزیز طلبا آپ ماہر بننے کی کوشش کریں دیکھیے دو طریقے ہوتے ہیں اپنے معافی ضمیر کو پہنچانے کے دو طریقے دنیا کے اندر رائج ہیں عام طور پر اسی کے ذریعے سے آپ اپنی بات کو سنا سکتے ہیں سمجھا سکتے ہیں اور سامنے والے کو متاثر کر سکتے ہیں ایک انداز ہے اور ایک طریقہ کار ہے تحریر کا اور ایک طریقہ کار ہے تقریر کا یا تو ہماری صلاحیت ہو تقریر کے اندر اور ہماری صلاحیت وہ تحریر کے اندر اور الحمدللہ ہمیں ہمارا یہ اسٹیٹ دونوں چیزیں سکھاتا ہے ہمارے اندر ہمارے خوابیدہ صلاحیتوں کو اجاگر کرتا ہے انہیں پروان چڑھاتا ہے ہمیں نکھارتا ہے کہ ہم اپنے سامنے والے کو متاثر کر سکیں اپنی بات اس کو سمجھا سکیں ایک ہے ایک طریقہ ہے تحریر کا کہ آپ کے اندر مضمون نگاری ہو آپ مقالات لکھ سکتے ہو آپ مضامین لکھ سکتے ہو اچھے مواد کے ساتھ اور اچھے انداز میں اور دوسرا طریقہ ہے تقریر کا کیا اچھی تقریر کر سکتے ہو یہی دو طریقے ہوتے ہیں افہام و تفہیم کے اپنی بات کو پیش کرنے کے اور لوگوں کو سمجھانے کے عزیز طلبا اللہ تعالیٰ نے اس ادارے کو آپ کے لیے منتخب فرمایا اس پر آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کریں ایک اچھا ادارہ ہے یہاں اسباب و وسائل مہیا ہیں اساتذہ کے کرام کی نصیحتیں ہیں اور حضرت ناظرین صاحب دعوت برکات محنتیں ہیں قطع و کاوش ہے میں نے جیسا کہ شروع میں ذکر کیا کہ یہ دور اختصاص کا دور ہے آپ کے اندر علم ہو آپ کے اندر اخلاص ہو آپ کے اندر عمل ہو علم عمل چاہتا ہے علم عمل چاہتا ہے اور عمل اخلاص کا متقاضی ہوتا ہے علم عمل چاہتا ہے اور عمل اخلاص کا متقاضی ہوتا ہے اور ان تینوں چیزوں کو ہر سے جاں بنانے والا ہر جگہ کامیاب و کامران ہوتا ہے بس یہ مختصر سی گزارشات پر مختصر سی باتوں پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی اس اجلاس کو قبول فرمائیں اور اس میں شریک حضرات کی کابشوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں اور ہمارے عزیز طلبہ کو اللہ تعالیٰ خوب سے خوب بنائیں اور با کمال مقرر اللہ تعالیٰ یہاں سے تیار کرے دعوانا ان الحمدللہ رب اللہ <دلوبراندلہ>